बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टी वी में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज 2 जून 2022 बरोज़ जुमेरात 3 ज़िलक़द बमताबिक 1443 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब के घर मुल्कियों के लिए इन्फो टी वी चैनल लाता है ऑथेंटिक खबरें। आप भी सब्सक्राइब कर सकते हैं, बेल आइकन प्रेस कर सकते हैं ताकि आप तक ताज़ा तरीन मालूमात पहुँच सकें। आज के न्यूज़ बुलेटिन में बहुत ही अहम खबरें लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं, तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं आज की पहली खबर के साथ। मस्जिद हरम में हर पीर और जुमेरात को इफ्तार दस्तरखान की इजाज़त। हरमैन शरफैन इंतज़ामिया ने कहा कि जुमेरात से इफ्तार दस्तरखान बिछाने की इजाज़त होगी। सबक वेबसाइट के मुताबिक इफ्तार दस्तरखान हर पीर और जुमेरात के अलावा चांद रातों की जो तारीखें हैं 13, 14 और 15 में भी बिछाए जाएंगे। इंतज़ामिया के तहत मुतल्लिका शोबे के सरबराह मोहम्मद बिन मुसल्लह अल जाबरी ने कहा कि इफ्तार दस्तरखान किंग फहद तोसई हिस्से की ज़मीनी मंजिल में बिछाए जाएंगे, जबकि सही में इफ्तार पैकेट तकसीम किए जाएंगे। उन्होंने कहा इनफरादी तौर पर रोज़ादारों को इफ्तार कराने के ख्वाहिशमंदों को 2 दस्तरखान बिछाने की इजाज़त है, जबकि फ़लाही और खैराती इदारों को 4 दस्तरखान लगाने की इजाज़त दी गई है। उन्होंने कहा कि दस्तरखान में इफ्तार के लिए खाने पीने की सिर्फ वही चीज़ें दी जाएंगी जिनकी इजाज़त होगी। मिना में हज कैंप जो कंपनी हैं उसको खैमे अलॉट करने का काम मुकम्मल हो गया। वज़ारत हज उम्रा ने कहा कि मिना में हज कंपनियों को खैमे अलॉट करने का काम मुकम्मल हो गया है। सबक वेबसाइट के मुताबिक वज़ारत के सदर दफ्तर रियाज में नायब वज़ीर हज और उम्रा डॉक्टर अब्दुल फत्ताह मशात और बड़े अहदेदारों की मौजूदगी में अहम इज्तिमा मुनक़द हुआ। वज़ारत ने कहा कि सबसे पहले मीना टावर में कंपनियों को अलॉट किए गए हैं, जिसके बाद दूसरी और तीसरी कैटेगरी के खैमों की तकसीम हुई है। नायब वज़ीर हज और उम्रा डॉक्टर अब्दुल फत्ताह मशात ने कहा कि हज के ख्वाहिशमंदों की रजिस्ट्रेशन का आगाज़ 10 दिन के अंदर शुरू होगा। उन्होंने कहा कि रजिस्ट्रेशन के बाद दरख्वास्तों का जायज़ा लिया जाएगा और उसके बाद हतमी नताइज का ऐलान किया जाएगा। उन्होंने कहा इस साल हज के लिए मशायर मुक़द्दसा में तैयारियों का काम मुकम्मल हो चुका है। वज़ारत और उसके मातहत इदारे आज़मीन को बेहतरीन सर्विसेज फराहम करेंगे। गैर मुल्की कारकुन की कौन कौन सी फ़ीसें उसके कफ़ील, कंपनी या आजिर के ज़िम्मे होती हैं। सऊदी वज़ारत अफरादी क़ुव्वत व समाजी बहबूद ने कहा है कि मुलाज़मत ख़त्म होने पर आजिर गैर मुल्की कारकुन के 7 अमूर की फ़ीस अदा करने का पाबंद है। हज वेबसाइट के मुताबिक एक आजिर ने वज़ारत अफरादी क़ुव्वत से दरियाफ़्त किया था कि मैं एक इदारे का मुअस्ससे का मालिक हूँ, मुलाज़िम ने इकामे की तजदीद नहीं कराई, क्या मैं फ़ीस अदा किए बगैर उसे सऊदी अरब से बेदखल कर सकता हूँ। वज़ारत ने ट्विटर पर सवाल का जवाब देते हुए बताया कि गैर मुल्की कारकुन की दरामद की फ़ीस आजिर, कफ़ील यानी कंपनी यानी स्पॉन्सर के ज़िम्मे है। इसके अलावा इकामा फ़ीस, वर्क परमिट फ़ीस, दोनों में तोसी की फ़ीस, तख़ीर की सूरत में जुर्माने की फ़ीस, पेशा तब्दील करने की फ़ीस, ख़ुरूज-ओ-दा के इजरा की फ़ीस और मुलाज़मत ख़त्म होने पर मुलाज़िम की वतन वापसी के टिकट की कीमत भी कफ़ील यानी कंपनी या स्पॉन्सर उसके ज़िम्मे होती है। इंडियन फ़ोटोग्राफ़र के कैमरे से 115 साल हज के पहले के मनाज़िर। शाह अब्दुल अजीज़ पब्लिक लाइब्रेरी ने नई किताब शाया की है, जिसमें 115 साल पहले हरमैन शरफैन के हालात और माहौल को तस्वीर की शक्ल में उजागर किया गया है। अल अरेबिया के मुताबिक इंडियन फोटोग्राफर अहमद मिर्ज़ा ने 1.25 सदी बेशतर हज के मौके पर हरमैन शरफैन की तस्वीर ली, जिन्हें अब एक किताब की शक्ल में शाया किया गया है। किताब को मनाजिर हरमैन शरफैन और हज के मज़ाहिर अलहाज अहमद मिर्ज़ा के कैमरे की आंख से उसका उन्वान दिया गया है। दुनिया की 5 तवील तरीन नॉन स्टॉप परवाज़ें किन शहरों के लिए। दुनिया की 5 तवील तरीन नॉन स्टॉप परवाज़ों में ऑकलैंड से दोहा की परवाज़ शामिल है। कतर एयरवेज़ की डायरेक्ट फ़्लाइट न्यूजीलैंड से दोहा 18 घंटे और 5 मिनट में पहुंचती है। कतर एयरवेज़ की परवाज़ इस दौरान 14,000 किलोमीटर से ज़्यादा का सफ़र तय करती है। सबक न्यूज़ के मुताबिक फाइनेंस बिज़ वेबसाइट ने दुनिया की तवील तरीन फ़्लाइट के हवाले से बताया कि एक अरब मुल्क के दारुल हुकूमत समेत 5 शहर ऐसे हैं जिनके लिए लंबी फ़्लाइट चलती हैं। तवील परवाज़ मुसाफिरों की ज़हनी हालत और सेहत पर असरअंदाज होती है। अगर सफ़र का दौरानिया 12 घंटे से ज़्यादा हो तो उसका सेहत पर बुरा असर पड़ता है। दुनिया भर में सबसे मुश्किल फ़्लाइट न्यूयॉर्क से सिंगापुर की मानी जाती है, जिसे सिंगापुर एयरवेज़ ने बाकायदा 2018 में शुरू किया था। ये 18 घंटे 45 मिनट में पहुँचती है। तवील परवाज़ों में ह्यूस्टन से सिडनी तक की फ़्लाइट भी आती है। यूनाइटेड एयरलाइन का त्यारा ह्यूस्टन के जॉर्ज बुश इंटरनेशनल एयरपोर्ट से ऑस्ट्रेलिया के सिडनी तक का सफ़र 17 घंटे 45 मिनट में तय करता है। मस्जिद हरम के करीब होटल की क्रेन गिरने से इंडियन कारकुन हलाक।
سعودی عرب میں مسجد الحرم کے قریب واقع ہوٹل کی صفائی کے دوران کرین گرنے سے ایک انڈین کارکن ہلاک ہو گیا۔ اخبار 24 کے مطابق مکہ مکرمہ میں اجیاد پولیس اسٹیشن اور پبلک پروسیکیوشن نے کرین گرنے اور کارکن کی ہلاکت کے واقعے کا نوٹس لیا ہے۔ تمام ضروری کارروائی مکمل کر لی گئی۔ مکہ مکرمہ کے سیکیورٹی آپریشن سینٹر کو ہوٹل کی 11ویں منزل سے صفائی کرین گرنے سے انڈین کارکن کی ہلاکت کی اطلاع ملی۔ ہوٹل کی سیکیورٹی کمپنی نے حکام کو اس کی اطلاع دی تھی۔ ذرائع نے بتایا کہ 33 سالہ انڈین کارکن اس کے ساتھی ہوٹل کی بیرونی کھڑکیوں کی صفائی کر رہے تھے۔ 11ویں منزل پر رخ موڑتے وقت کرین کارکن کے سر پر آ گری۔ مکہ پولیس کے حکام نے فنگر پرنٹس میں تمام ضروری معلومات کا ریکارڈ حاصل کر لیا۔ اقامہ جاری کرنے سے پہلے اگر خدامہ فرار ہو جائے تو کیا کرنا چاہیے؟ سعودی عرب میں خدمات کی فراہمی والے غیر ملکی کارکنوں کے کام سے متعلق محکمہ پاسپورٹ سوالوں کے جواب دیتا ہے۔ اخبار 24 کے مطابق محکمہ پاسپورٹ سے ایک شہری نے سوال کیا، اگر اقامہ جاری ہونے سے پہلے خادمہ فرار ہو جائے تو اس کا حروب ابشر کے ذریعے کیسے کیا جائے؟ محکمہ پاسپورٹ نے جواب دیتے ہوئے کہا، ایسی صورت میں ابشر کے ذریعے حروب کی رپورٹ کا اندراج ممکن نہیں، کیونکہ رپورٹ کے اندراج کے لیے خادمہ کا اقامہ ہونا ضروری ہے۔ شہری کو بتایا گیا کہ ایسی صورت میں حروب کا اندراج محکمہ پاسپورٹ کے دفتر سے رجوع کر کے ہوگا۔ سعودی عرب میں انٹرنیشنل ڈرائیونگ لائسنس پر گاڑی چلانے کی اجازت ہے یا نہیں؟ سعودی عرب میں ٹریفک اور دیگر قوانین میں کافی تبدیلیاں ہوئی ہیں جس پر عمل درآمد کیا جا رہا ہے۔ ٹریفک قوانین کے مطابق گاڑی کی تھرڈ پارٹی انشورنس کرانا لازمی ہوتا ہے۔ سعودی عرب میں اگر مروجہ ڈیجیٹل چالان سسٹم کے تحت کوئی گاڑی خلاف ورزی کرتی ہے تو اس کا آٹومیٹک سسٹم کے تحت چالان کیا جاتا ہے۔ خود کار سسٹم کے تحت کیے جانے والے چالان پر اپیل دائر کرنے کے لیے ابشر پر سہولت فراہم کی گئی ہے۔ تاہم بعض اوقات سسٹم میں فیڈ معلومات کی بنیاد پر اپیل ریجیکٹ ہو جاتی ہے، جس پر ٹریفک کے ادارے کے متعلقہ شعبے سے رجوع کیا جاتا ہے، جہاں معاملے کی باریک بینی سے جانچ کرنے کے بعد اس پر فیصلہ جاری کیا جاتا ہے۔ وزٹ ویزے پر آنے والوں کے حوالے سے بھی اس سال ٹریفک میں کافی تبدیلیاں کی گئی ہیں، جس پر عمل درآمد شروع ہو چکا ہے۔ وزٹ ویزے پر آنے والے ایک شخص نے دریافت کیا، وزٹ ویزے پر آنے والے سعودی عرب میں ڈرائیونگ کر سکتے ہیں یا نہیں؟ گاڑی کی انشورنس کس طرح ہوگی؟ کتنی مدت تک انٹرنیشنل لائسنس پر ڈرائیونگ کی اجازت ہے؟ اس حوالے سے محکمہ ٹریفک پولیس کا کہنا تھا کہ وزٹ ویزے پر آنے والے وہ لوگ جن کے پاس ایسی ممالک کا ڈرائیونگ لائسنس ہو جو سعودی عرب میں قابل قبول ہوتا ہے، اس کے علاوہ سعودی عرب میں منظور شدہ انٹرنیشنل ڈرائیونگ لائسنس ہولڈر کو گاڑی چلانے کی اجازت ہوتی ہے۔ وزٹر کو گاڑی چلانے کے لیے منظور شدہ انٹرنیشنل ڈرائیونگ لائسنس وہ رکھنا ہوگا جس کی انٹری گاڑی کرائے پر حاصل کرتے وقت پیش ہوتا ہے۔ انٹرنیشنل ڈرائیونگ لائسنس کا ویلڈ ہونا ضروری ہے، جبکہ ویزے کی میعاد تک اس لائسنس پر وزٹر گاڑی چلا سکتا ہے۔ تھرڈ پارٹی یا کمپریہنسو انشورنس پالیسی کے قوانین کے حوالے سے جو پولیس ہے ٹریفک، ان کا کہنا تھا کہ انشورنس کمپنی سے جو پالیسی حاصل کی گئی ہے یہ اس پر ڈپینڈ کرتا ہے کہ اس میں کیا کچھ کور کیا گیا ہے۔ بات کریں گے آج سعودی عرب کے کورونا کے کیسز کے بارے میں۔ سعودی عرب میں کورونا کے 569 کیسز کی تصدیق۔ سعودی عرب میں وزارت صحت نے کہا کہ بدھ کو کورونا کے 569 کیسز کا اندراج ہوا ہے۔ سابق ویب سائٹ کے مطابق کورونا کا شکار ہونے والے مریضوں کی کل تعداد بڑھ کر 7,68,648 ہو گئی ہے۔ وزارت نے کہا گزشتہ روز 523 مریض شفایاب ہوئے جبکہ ایک مریض ہلاک ہوا ہے۔ شفایابی حاصل کرنے والے مریضوں کی کل تعداد 7,52,839 ہو گئی ہے جبکہ ہلاک ہونے والوں کی کل تعداد 9,149 ہے۔ وزارت نے کہا کہ ملک کے مختلف ہسپتالوں میں زیر علاج 78 مریضوں کی حالت نازک ہے۔ بات کریں گے سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشنز کے مطابق آج کے ریال کے ریٹ کے بارے میں۔ آپ کو بتائیں گے کہ آج کون کون سے جو ٹرانزیکشنز پر جو ریٹ ہے ریال کا کیا چل رہا ہے۔ پاکستان کی اگر بات کرتے ہیں تو فوری بینک دے رہا ہے 52 روپے 5 پیسے، ایس ٹی سی پہ 52 روپے 21 پیسے، تحویل اراضی 52 روپے 87 پیسے، ویسٹرن یونین 52 روپے 36 پیسے، منی گرام 52 روپے 54 پیسے اور ٹیلی منی 52 روپے 32 پیسے دے رہا ہے۔ انڈیا کے لیے فوری بینک 20 روپے 37 پیسے اور انچارج بینک 20 روپے 28 پیسے، ایس ٹی سی پے 20 روپے 26 پیسے، تحویل اراضی 20 روپے 48 پیسے، ویسٹرن یونین 20 روپے 37 پیسے اور منی گرام 20 روپے 36 پیسے دے رہا ہے۔ جدہ میں مقیم آرٹسٹ حشام النجار اپنی تیار کردہ متاثر کن پینٹنگز کے لیے روایتی کینوس یا کاغذ کا سہارا نہیں لیتے بلکہ وہ اس کے لیے مقامی اور بین الاقوامی سکوں کا استعمال کرتے ہیں۔ عرب نیوز کے مطابق خادم حرمین شرفین شاہ سلمان بن عبدالعزیز کا پورٹریٹ تیار کرنے کے بعد حشام النجار خصوصی توجہ کا مرکز بن گئے۔ اس پورٹریٹ میں انہوں نے کئی ممالک کے 9,000 سکوں کا استعمال کیا جو دیگر کسی تصویر سے بہت زیادہ ہیں۔ یہ شاہکار پورٹریٹ 3 ماہ کے عرصے میں تیار ہوا۔ سعودی عرب کے قومی دن، یوم تاسیس، جدہ سیزن اور دیگر مقامی تہواروں اور تقریبات میں اپنے منفرد کام کی نمائش کر کے انہوں نے بھرپور پذیرائی حاصل کی ہے۔ انہوں نے بتایا کہ مقامی اور بین الاقوامی سکے جمع کرنا پچھلے 25 سال سے میرا پسندیدہ مشغلہ رہا ہے۔
ڈرائنگ اور پینٹنگ کے شعبے سے منسلک آرٹسٹ نے انکشاف کیا ہے کہ میرے پاس دنیا بھر سے جمع کیے گئے 1 لاکھ سے زیادہ سکوں کا خزانہ موجود ہے۔ یہ تھا ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔